السلام عليكم ورحمة الله. أذان دي الله أكبر الله صفات باری تعالیٰ کا جو مضمون جاری ہے اس سلسلے میں ایک اہم قابل توجہ بات وقت کا وقت محسوس کرنے والے کے ساتھ تعلق کا مسئلہ ہے. وقت کوئی ایسی چیز نہیں جو یکساں ہر صورت میں ہر ایک کے ساتھ ایک ہی طرح کے تعلق رکھتا ہو اور ایک ہی طرح کے احساس پیدا کرتا ہو. آپ مصروف ہوں کسی چیز میں اور بہت دلچسپی ہو تو آپ کا وقت آنند فانند گزر جاتا ہے, اور اگر ایسی جگہ بیٹھے ہوں جہاں طبیعت پر بوجھ ہو, طبیعت کے خلاف مزاج کے خلاف لوگ بیٹھے ہوں تو بعض وقت گزرتا ہی نہیں ہے. پھر مصیبت زدہ کا وقت بہت آہستہ گزرتا ہے, فراق کے مارے ہوئے کا وقت بہت آہستہ گزرتا ہے, اور وہ جو آرام محسوس کر رہا ہے یا جسے وصل کی راحت میسر ہے اس کا وقت بہت تیزی سے گزر جاتا ہے.
لگتا ہے لمحے اٹھتے ہوئے چلے جا رہے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ اللہ کی ذات سے اس مضمون کا کیا تعلق ہے, اور کیا خدا تعالیٰ کے لیے بھی زمانہ اسی طرح کے اثرات پیدا کرتا ہے یا فرق ہے؟ جہاں تک جذبات کے ہیجان کا تعلق ہے, یہ فرق تو بہت واضح اور قطعی ہے, اور حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس بارے میں بڑی تفصیل سے اور بڑی حتمی طور پر روشنی ڈالی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اندر وہ ہیجان نہیں ہے جو انسان اپنے اندر پاتا ہے. غم کے وقت بھی انسان کے اندر ایک ہیجان کی کیفیت پیدا ہوتی ہے, خوشی کے وقت بھی انسان کے اندر ایک ہیجان کی کیفیت پیدا ہوتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس ہیجان سے پاک ہے, کیونکہ ہیجان دراصل ذات کے اندر زمانہ گزرنے کو کہتے ہیں. اگر کسی ذات کے اندر زمانہ گزرنے لگے تو وہ ہیجان ہے, اور زمانہ ٹھہر جائے تو وہ اکسانیت ہے, طبیعت بیزار ہو جاتی ہے اور کہتے ہیں وقت نہیں گزرتا. لیکن دراصل یہ اندرونی کیفیات ہی کے نام ہیں. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس بارے میں بڑی قطعیت کے ساتھ, اور اس وجہ سے کہ واقعہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات میں ہیجان کا تصور جرم اور گناہ ہے. خدا تعالیٰ میں کوئی ہیجان نہیں ہے, اور اس لیے لازم ہے کہ اگر ہیجان ہے تو پھر وہ ایک فانی ذات ہے, کیونکہ اس کے اندر پھر تبدیلیاں ہو رہی ہیں, اور تبدیلیاں ایسے زمانے کو چاہتی ہیں جو کسی نہ کسی طرف کو کنارہ رکھتا ہے. آغاز بھی ہوتا ہے, انجام بھی ہوتا ہے, اور اس کے مادے کی کیفیت ایک نہیں رہتی. اس پہلو سے یہ بہت اہم مضمون ہے, لیکن اس کے نتیجے میں پھر جو اور مسائل پیدا ہوتے ہیں, اور بعض احادیث میں خدا تعالیٰ کی صفات جس طرح بیان فرمائی ہیں ان سے اس مضمون کا جو ایک قسم کا ٹکراؤ دکھائی دیتا ہے, اس کا حل پیش کرنا ضروری ہے. جہاں تک ہیجان کا تعلق ہے, اس کا جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے زمانے کے گزرنے سے ایک گہرا تعلق ہے, اور اگر زمانہ نہ گزرے تو پھر انسان اور کچھ نہیں تو کھیل کود میں ہی مصروف ہو جاتا ہے, اور کھیل کود سے وقت کو ٹالتا ہے. آج کل جو ٹیلی ویژن دیکھنے کا رواج ہے, یہ وقت کو تباہ کرنے کی یہی شکل ہے. کوئی اچھا کام نہ ہو, کوئی دلچسپی کی بات نہ ہو, مصروفیت نہ ہو, تو ایسا آدمی ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھا رہتا ہے. یعنی وہ لوگ یا وہ قومیں جہاں یہ عام ہے, ان کا یہی حال ہے کہ بچے بھی بڑے بھی وہ ایک کام کو چھوڑ کر ٹیلی ویژن کے سامنے آ کے بیٹھتے ہیں, اور ٹیلی ویژن کے سامنے آ کے بیٹھنا کئی قسم کی کہانیاں بیان کرتا ہے, کئی انکہیں باتیں ہمارے سامنے کھولتا ہے. ایک بچہ جس کو پڑھائی میں دلچسپی ہے اور گہرا انہماک پایا جاتا ہے اور شوق ہے کہ وہ زیادہ نمبر لے, وہ ٹیلی ویژن دیکھے گا بھی تو سرسری نظر سے پاس سے دیکھ کے گزر جائے گا, مگر اس کے پاس وقت نہیں ہوتا. ایک شخص ہے جسے ایک اچھی مجلس مہیا ہے, بہت دلچسپ باتیں ہو رہی ہیں, ایسے موقع پر ٹیلی ویژن کے بعد اچھے پروگرام بھی لگے ہوں تو لوگ کہتے ہیں بند کرو اس کو, بند کرو, ختم کرو, ہمیں باتیں کرنے دو, بڑا مزہ آ رہا ہے. تو یہ دراصل مختلف مزوں کے نہ ہونے یا وقت کے اچھے مصرف نہ ہونے کے نتیجے میں انسان کھیل کود کی طرف مائل ہوتا ہے. اس تعلق میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما خلقنا السماء والارض وما بینہما لاعبین, کہ ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ اس میں ہے اسے کھیل تماشے کے طور پر پیدا نہیں کیا, کیونکہ کھیل تماشا متقاضی ہے کہ دوسری طرف وقت کا بہتر مصرف نہ ہو. اور جہاں تک وقت کا تعلق ہے, کیونکہ خدا وقت کا خالق ہے, وقت کی مخلوق نہیں, اس لیے وقت اس پر حاکم نہیں ہے, وہ وقت کا حاکم ہے. اور اس پہلو سے جو چیزیں اس نے پیدا کیے ہیں ان میں اگر اس کو بوریت ہو تو ان کو پیدا کیوں کرتا؟ ان چیزوں کو سنبھالنا, ان کی دیکھ بھال کرنا, ان کا انتظام کرنا,
کیونکہ وہ خود مالک وقت ہے. اس کے لیے لازم تھا کہ ایسا کرتا کہ خدا کی ذات کے مطابق ہوتی وہ اس کی شایان شان ہوتی. اور اگر وہ شایان شان ہو تو کھیل شایان شان نہیں رہتی اور اس کے کھیل اپنے معنی کھو دیتی ہے. اسی لیے میں نے آپ کے سامنے یہ ٹیلی ویژن کی مثال رکھی اور دوسرے کھیل کود کی مثالیں بھی آپ کے سامنے ہیں. اس بات کو خوب سمجھ لیں کہ کھیل کود ایک متبادل ہے وقت کے بہترین مصرف نہ ہونے کا. نہ ہو تو پھر انسان لہو لعب میں مصروف ہوتا ہے, اور اگر وقت کی قیمت ہو, یعنی وقت خود انسان نے بنایا ہو اور اس وقت کے اندر اعلیٰ درجے کے کام کر رہا ہو, تو پھر کھیل کود بالکل بے معنی اور لغو ہو جاتے ہیں. یہاں تک کہ وہ کھیلیں بھی جو لعب کے ہلکے معنوں میں نہیں بلکہ بعض سنجیدہ معنوں میں سمجھی جاتی ہیں, مثلاً ورزشیں ہیں جن سے صرف دلچسپی کا مسئلہ نہیں تعلق نہیں بلکہ صحت جسمانی کا تعلق ہے. ان کو آپ لابھ ان معنوں میں نہیں کہہ سکتے جن معنوں میں عموماً لفظ لابھ جاری ہے یا اطلاق پاتا ہے, کہ بالکل لغو و بے معنی ہے. مگر جب بہت اچھے اور اعلیٰ مصارف وقت کے موجود ہوں تو پھر وہ بامانہ کھیلیں بھی لابھ اور لغو کھیلیں دکھائی دینے لگتی ہیں. ایک دفعہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں قادیان میں کرکٹ کا ایک میچ ہو رہا تھا جس میں کافی بڑے بڑے قادیان کے بزرگ بھی شامل تھے اور صحابہ میں بھی شوق تھا بعض کرکٹ کھیلنے کا, اس لیے سب اس طرف چلے گئے اور بہت ہی جوش دکھایا گیا اور کرکٹ کے میچ کو سب بہت ہی اس سے محظوظ ہو رہے تھے. تو ایک بچے نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے پوچھا کہ ابا آپ نے کرکٹ کھیلنے جائیں گے یا دیکھنے جائیں گے؟ تو آپ نے فرمایا کہ بیٹا میں جو کرکٹ کھیل رہا ہوں وہ اور ہے, اس کی بات ہی اور ہے. بس لابھ خواہ فضول نہ بھی ہو, اگر اس سے بہتر مصارف انسان کے وقت کے ہوں تو وہ بامانہ فائدہ مند کھیلیں بھی بالکل بے معنی اور بے حقیقت دکھائی دیتی ہیں, ان کے چہرے پہ کوئی نور نظر نہیں آتا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے متعلق قرآن کریم میں جو یہ گواہی ملتی ہے, ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار, اس کا اسی آیت سے تعلق ہے, وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين. لائب ہونے کی ہمیں ضرورت کیا ہے؟ ہم نے اس غرض سے تو نہیں پیدا کیا کہ اپنا وقت گزاریں. تو لاب کا اس سے سوا اور کوئی مقصد نہیں ہوتا, اور لابھ کا تعلق اس ذات سے ہوتا ہے جو لابھ میں مصروف ہو, اور اس کی دلچسپی اپنی ذات میں کسی کمی کو پورا کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے. اور بہت سے دوسرے ایسے انسان کے مصارف ہیں جن کا تعلق جد و پیش بہت وسیع دائروں تک پھیل جاتا ہے, لیکن لابھ کا تعلق ہر شخص کی اپنی ذات سے تعلق ہے. اب آپ کہیں کہ دیکھو جی کرکٹ کھیلتے ہیں تو لاکھوں آدمی دیکھ رہے ہوتے ہیں, فٹ بال کا میچ ہوتا ہے تو لاکھوں یہاں بھی اور ٹیلی ویژن پہ بھی دیکھ رہے ہیں, ان کے ساتھ تو سب کا تعلق ہے. مگر امر واقعہ یہ ہے کہ ہر ایک کا اپنی ذات کا لابھ کا تعلق ہے. ہر اس شخص کا تعلق ہے جس کے وقت میں اس وقت کوئی اور بہتر چیز موجود نہیں ہے. اس لیے خاص کروڑوں بھی ہوں اور وہ کھیل نہ بھی کھیل رہے ہوں, تب بھی اس کو دیکھنے کا بھی اس بنیادی فلسفے سے گہرا تعلق ہے کہ اگر وقت کا بہتر مصرف ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر چلو کرکٹ کی کامنٹری سن لیتے ہیں یا فٹ بال کا میچ دیکھ لیتے ہیں, خود نہیں دیکھ سکتے تو ریڈیو ٹیلی ویژن کے ذریعے دیکھ لیں. تو یہ ساری دلچسپیاں وقت کے دوسرے مصارف کے نہ ہونے کے نتیجے میں ہیں, اعلیٰ مصارف کے نہ ہونے کے نتیجے میں ہیں. دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو بھی خدا کرتا ہے اس پر خوشی محسوس کرتا ہے یا تکلیف محسوس کرتا ہے یا غم محسوس کرتا ہے تو کن معنوں میں, اور اگر وہ اچھی باتیں بھی ہیں
لاب کے علاوہ بہت ہی اعلیٰ درجے کی مصروفیات ہیں. تو سوال یہ ہے کہ ان مصروفیات کا خدا کی ذات میں ہنگامہ پیدا کرنے سے کیا تعلق ہے؟ زیرو بم پیدا نہ ہوں تو ہم خوشی محسوس نہیں کرتے، زیرو بم پیدا نہ ہوں تو ہم غمی محسوس نہیں کرتے، تو اللہ کی ذات کا اور ہمارا اس معاملے میں کیا فرق ہے؟ یہ پہلو بھی توجہ کے لائق ہے، اور اس کے نتیجے میں ہمیں، جیسا کہ میں آگے جا کے بیان کروں گا، ایک بہت گہرا سبق ملتا ہے. ہم جب خوشی محسوس کرتے ہیں تو کچھ پانے کے نتیجے میں محسوس کرتے ہیں، اور جب غم محسوس کرتے ہیں تو کچھ کھونے کے نتیجے میں محسوس کرتے ہیں. اور پانے کا احساس جو ہے، اگر محرومی بڑی ہو تو اتنا ہی زیادہ دل میں ہنگامہ پیدا کر دیتا ہے، اور کھونے کا احساس اگر غربت بہت ہو تو اتنا ہی زیادہ زیرو بم دل میں پیدا کرتا ہے، اور ایک ہجان سے برپا ہو جاتا ہے. تو اللہ کے ہاں نہ پانے کا یہ مفہوم ہے نہ کھونے کا وہ مفہوم ہے، لیکن اس کے باوجود خوشی اور غم، ایک معنی کا غم خدا کی ذات کے حوالے سے ہمیں احادیث میں ملتا ہے. پھر اس کے کیا معنی ہیں؟ ایک شخص جس کا سب کچھ ہو اور اس نے ہر چیز پر احاطہ کیا ہو، وہ کوئی چیز کھو سکے ہی نہ. اگر کوئی اس سے ہٹ کر پرے جاتی ہے کوئی چیز، اور وہ باشعور ہے، تو دراصل وہ اس کا وہ کھو رہی ہے، نہ کہ خدا کھو رہا ہے. اس لیے وہ اگر خدا کو مل جاتا ہے تو اس کے لیے خدا تعالیٰ کی خوشی سے مراد ایک اعلیٰ، نہایت اعلیٰ درجے کی نوبلٹی کا منظر دکھاتا ہے، ایک بہت ہی اعلیٰ اور ڈگنیفائڈ خدا تعالیٰ کا ایک رد عمل ظاہر ہوتا ہے، جو اس ان معنوں میں نہیں ہے کہ میں نے کچھ پا لیا ہے، ان معنوں میں ہے کہ اس میرے بندے نے وہ پا لیا جس سے وہ محروم ہو رہا تھا. اور یہ جو احساس ہے یہ ہنگامہ پیدا نہیں کرتا، بلکہ نوبلٹی کے احساسات میں ایک قسم کا دوام پایا جاتا ہے، اور اس سے بجائے اس کے کہ جذبات میں ہجان پیدا ہو، ایک ایسا لطف محسوس ہوتا ہے جو ارتعاش سے تعلق نہیں رکھتا، بلکہ اس کو ہم شرافت کا لطف کہہ سکتے ہیں. چنانچہ آپ پر اگر احسان کیا جائے تو آپ لطف اندوز ہوتے ہیں، مگر اگر آپ احسان کریں تب بھی لطف اندوز ہوتے ہیں. اور احسان کرنے کا لطف اپنے اندر وہ ولولہ نہیں رکھتا جو احسان قبول کرنے کا لطف رکھتا ہے، لیکن احسان قبول کرنے کا لطف عارضی ہے اور وقتی ہے. احسان کرنے کا لطف ایک دائمی لطف ہے، کیونکہ اس میں زیرو بم نہیں ہے اور ہنگامہ نہیں ہے، اس لیے شرافت کا لطف ہمیشگی کا معنی رکھتا ہے، اس میں خلود کے معنی پائے جاتے ہیں. بس اللہ تعالیٰ کا چونکہ ہم سے تعلق احسان کا ہے، اس لیے جو احسان کا لطف ہم محسوس کرتے ہیں اس سے ملتی جلتی کوئی بات ہم سوچ سکتے ہیں، مگر احسان قبول کرنے کے نتیجے میں ایک غریب کی جو کیفیت ہوتی ہے، بعض وقت وہ رو پڑتا ہے، بعض وقت خوشی چیخیں مارنے لگتا ہے، بے قرار ہو جاتا ہے کہ کس طرح میں اس کا احسان کا بدلہ اتاروں، یہ اور کیفیت ہے. اور احسان کرنے والا جو یہ کیفیات پیدا کرتا ہے وہ ان کیفیات سے بالا ہوتا ہے، اس کے اندر یہ ہنگامے نہیں ہوتے، بلکہ بعض دفعہ وہ شرمندگی محسوس کرتا ہے کہ یہ کیوں اس قدر اہمیت دے رہے ہیں اس بات کو. اور اللہ تعالیٰ نے یہی نوبلٹی انسان کو ان معنوں میں سکھائی کہ جب تم بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہو، جب غریبوں کی خدمت کرتے ہو اور وہ شکریہ ادا کرتے ہیں، تو یہ کہا کرو لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. یہ تو ہم اللہ کی خاطر کر رہے تھے، یہ عذر رکھ کر ان سے کہا کرو کہ ہمارا شکریہ ادا نہ کرو، کیونکہ شکریہ ان جن معنوں میں وہ ادا کرتے ہیں اس سے ان کو ایک قسم کی تکلیف ہوتی ہے،
در حقیقت ایک غریب جب زیر احسان آ کر شکریہ ادا کرتا ہے تو اس کے کئی مضامین ہیں, اس سے کئی مضامین پیدا ہوتے ہیں. تفصیلی طور پر چونکہ اس نقطے کی بحث نہیں اٹھا رہا, صرف اتنا بتانا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہمیں یہ فرماتا ہے کہ تم کہہ دیا کرو کہ مجھے شکریہ کی ضرورت نہیں ہے, اس کی وجہ یہ ہے دو قسم کی, دو وجوہات اس کی ممکن ہیں, اس سے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ ہمارے اندر نوبلٹی پیدا کی جائے اور ہمیں سمجھایا جائے کہ تم جو نیکیاں کرتے ہو ان کے ادنا ادنا بدلے اس وقت نہ حاصل کر لیا کرو, اور اگر ایسا کرو گے تو تمہیں نیکی میں ایک لطف آنا شروع ہو جائے گا. دوسرا یہ کہ یہ جہاں تک جزا کا تعلق ہے وہ تو اللہ کی رضا سب سے اچھی جزا ہے, اور اگر تم رضا باری تعالیٰ کی خاطر نیکی کرو تو اپنا سودا تو تم نے بہت اچھی قیمت پر بیچ دیا, اس سے بہتر قیمت متصور نہیں ہو سکتی, لیکن اس کے ساتھ تمہارا نوبلٹی کا لطف اپنی جگہ قائم رہا. یعنی بیک وقت دو باتیں ہاتھ آ گئیں جو ویسے ممکن ہی نہیں ہیں. ایک انسان ایک سودے کو ایک دفعہ تو بیچتا ہے, دوسری دفعہ نہیں بیچ سکتا اسی سودے کو, کیونکہ وہ تو ہاتھ سے نکل گیا. اور اللہ ہمیں دوہرے سودے بتاتا ہے, فرماتا ہے نیکی کیا کرو تو ایسا احسان کرو کہ اس کے بدلے میں کسی جزا کی تمنا نہیں رکھنی, کسی قسم کی جزا کی تمنا نہیں رکھنی, بلکہ کسی کے نیکی کے بدلے میں بھی جو نیکی کرتے ہو وہ نیکی نہیں ہے, اس لیے ایسی نیکی کرو کہ کسی نے تم پر احسان نہ کیا ہو پھر نیکی کرو. بڑی تفصیل سے یہ مضمون قرآن کریم میں ہر پہلو سے روشن فرمایا گیا ہے. یہ ہمیں خدا کے رنگ سکھائے جا رہے ہیں, یہ صفات باری تعالیٰ سے تعارف کروایا جا رہا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی احسان کے لطف اٹھاتا ہے, اور وہ احسان کا لطف جو اس بات سے بھی بے مستغنی ہو جائے کہ جس پر احسان کیا جا رہا ہے اس نے محسوس بھی کیا ہے کہ نہیں, بلکہ اس بات سے بھی مستغنی ہو جائے کہ وہ اس احسان کے بدلے کہیں بدی تو نہیں کر دیتا. وہ جو لطف ہے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا لطف ہے جس میں کوئی ہنگامہ نہیں ہے, ایک کامل سکون کا لطف ہے اور دوام رکھتا ہے اپنی ذات میں. ایک اعلیٰ کردار کا انسان جب یہ رنگ پکڑ لے تو اس کو کہتے ہیں کہ اس نے خدائی رنگ پکڑ لیا. اب انبیاء کو دیکھیں, یہی تو ہے جو ان کو, یہی بات تو ہے جو ان کو تقویت بخشتی ہے. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اہل مکہ پہ کتنے احسان کیے, اہل عرب پہ کتنے احسان کیے, اور ناممکن ہے کہ ان احسانوں کا اور ان کے گہرے دائمی اثرات کا تصور بھی انسان باندھ سکے. اس کے باوجود مسلسل آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دل آزاری کیجیے, آپ کو روحانی بدنی ہر قسم کے دکھ پہنچائے گئے, آپ کے سب پیاروں کی اذیت سے آپ کی ذات کی اذیت میں اضافے کیے گئے, لیکن بڑی بڑے استقلال کے ساتھ آپ کے پائے ثبات اسی طرح قائم رہے, ان میں کوئی لغزش نہ آئی, اور ایک ذرہ برابر بھی آپ اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹے. کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ اس وجہ سے تھا کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام تھا, امانت کا حق ادا کرنا تھا, لیکن کتنے ہیں جو یہ سوچ کر امانت کے حق ادا کر سکتے ہیں؟ امانت کے حق ادا کرنے کا تعلق محض اس احساس سے نہیں ہے کہ ہم خدا کو جواب دیں. عدالت کا, امانت کا حق ادا کرنے کا تعلق انسان کی ذات کی شرافت اور نجابت سے ہے, وہ ہو تو پھر یہ ذمہ داری انسان ادا کر سکتا ہے, اور شرافت اور نجابت یہ چاہتی ہے کہ وہ احسان کرے, اور باوجود اس کے کہ اس احسان کا بدلہ بدی سے دیا جائے تب بھی احسان کرنا اپنی ذات میں ایک نجیب کے لیے لطف بن جاتا ہے, اس لطف سے وہ مزے اٹھاتا رہتا ہے, یہاں تک کہ دنیا کو خبر نہ بھی ہو تب بھی وہ اپنی ذات میں مگن رہتا ہے, کیونکہ وہ نوبل ہے, اس کے اندر اعلیٰ کردار ہے. یہ خدا کی شان ہے جو نبیوں میں اترتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خدا تعالیٰ کو اس کے بعد کی کچھ بھی پرواہ نہیں,
کہ ساری کائنات اور جو کچھ بھی اس میں پیدا کیا گیا ہے وہ خدا تعالیٰ کے احسانات سے غافل ہو جائے اور بالکل بے پرواہ ہو جائے اور بالکل ہم نہ کرے. مخلوق کو یہ بتایا گیا ہے کہ تم ہوتے کیا ہو, تمہاری حیثیت کیا ہے, کہ تم خدا کی ذات میں کوئی فرق ڈال سکو. نہ تمہاری خوشی کو معنی رکھتی ہے, نہ کوئی تمہارا غم معنی رکھتا ہے. تم خدا کے سامنے جھکو نہ جھکو, وہ ایسی عظیم ذات ہے کہ جب اس سے نیکی پھوٹتی ہے تو وہی اس کے لطف کا موجب ہے. بس حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں بھی خدا کی ذات کے حوالے کے ساتھ لطف کا مضمون باندھا ہے, وہاں ہرگز یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ ہماری طرح کا کوئی لطف ہے. یہاں تک کہ ایک جگہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ خدا ہنس پڑا, عرش پر خدا ہنس رہا تھا اس بات پر. ایک بیان کرنے والے نے کہا ایک موقع پر اللہ بھی آسمان پر اپنے ایک مہمان نواز مخلص بندے کے مچاکوں کے اوپر مچاکے لینے لگا. یعنی وہ واقعہ ہے جبکہ ایک صحابی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمانوں کی خاطر کہ وہ بھوکے نہ رہیں اپنا اور اپنی بیوی کا کھانا ان کو پیش کر چکا تھا اور بچوں کا بھی وہی تھا, بچوں کو سلا دیا اور اس کے بعد پھر بھی چونکہ غریبانہ حالت تھی اس زمانے میں, یہ ڈر تھا کہ مہمان کے لیے کھانا کافی نہ ہو, تو بیوی سے کہا کہ جب ہم کھانا شروع کرنے لگیں تو تم پلو سے دیے کو بجھا دینا تاکہ اندھیرے میں اس کو یہ نہ پتہ چلے کہ میں بھی کھا رہا ہوں کہ نہیں کھا رہا. سمجھے ایسا ہی ہوا, اور یہ احساس دلانے کے لیے مہمان کو کہ میں بھی کھا رہا ہوں وہ خالی میں چاکے لینے لگا. جیسے کھانے کا مزہ آتا ہے, بہت مزہ آیا کر کے آوازیں نکالتے ہیں بعض لوگ, تو عام طور پر نہ بھی نکالتے ہوں تو مہمان کو بتانے کے لیے کہ میں بھی شامل ہوں گویا کہ انہوں نے ایسی آوازیں منہ سے نکالنی شروع کی. صبح جب نماز کے لیے حاضر ہوئے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات میرے ایک بندے کے بچا کے خدا کو اتنے پسند آئے, خدا کے ایک بندے کے بچا کے اس کو اتنے پسند آئے کہ عرش پر وہ بھی بچا کے لینے لگا. اور یہ بات خدا نے خود حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی, نہ یہ کہ اس نے کوئی اطلاع خود دی ہو. تو اب مچاکے لینا یا ہنسنا, روایتوں میں جہاں تک میں نے دیکھی ہیں اس میں مچاکوں کا لفظ تو نہیں ملتا لیکن ہنسنے کا اور لطف اٹھانے کا ذکر ملتا ہے. تو یہ سارے مضامین جو اللہ کے تعلق میں بیان کیے گئے ہیں وہ انسانی اصطلاحوں میں بیان کیے گئے ہیں, مگر انسانی اصطلاحیں خدا کی ذات پر صادق نہیں آتیں. اگر کوئی بھی اصطلاح نہ استعمال کی جائے تو ہم سمجھ ہی نہیں سکتے کہ وہ کیا وہاں کیا ہو رہا ہے, کیونکہ انسانی تجربے کی کوئی بات بھی تو خدا میں نہیں ہے جو اس پر صادق آ سکے. بس ہمیں سمجھانے کی خاطر بعض دفعہ قرآن بھی ایسی مثالیں بیان کرتا ہے, بعض دفعہ احادیث ایسی مثالیں بیان کرتی ہیں, اور ان مثالوں کے نتیجے میں جو مومن بندے ہیں ان کے ایمان بڑھتے ہیں اور جو بیمار ہیں ان کے اندر بیماری پیدا ہوتی ہے. کہتے ہیں دیکھو جی خدا ایسی باتیں کرتا ہے. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے جو آریوں کے ساتھ مناظرے ہوئے ہیں, وہاں بعض نہایت ہی بدخلق آریوں نے نہایت ہی گندی زبان قرآن کے متعلق استعمال کی کہ دیکھو جی تمہارے قرآن کے مطابق تو اللہ کے ہاتھ ہیں, اس کے پاؤں ہیں, وہ جہنم میں پاؤں ڈالے گا, حدیث میں آتا ہے, اور خدا جہنمی ہوا. اس قسم کی بکواس اور گندی زبان استعمال کرتا رہا. لیکن قرآن کریم ایسی باتوں پر بھی نظر رکھتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق من ربہم واما الذین کفروا فیقولون ماذا اراد اللہ بہذا مثلا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا وما یضل بہ الا الفاسقین. اللہ تعالیٰ تو ایک مچھر کی مثال بھی بیان فرماتا ہے, اور وما فوقہا یہ مراد نہیں جو اس سے بڑی چیز ہو, اس سے ادنا چاہ. یہاں فوق سے مراد چھوٹے ہونے کے مضمون میں اس کا فوق ہے, یعنی چھوٹی سی ذلیل چیز تمہیں دکھائی دیتی ہے, اللہ تو اس سے بھی آگے جا کر
جس کو تم حقیر ترین چیز سمجھ سکتے ہو اس کی مثال سے بھی نہیں شرم بیان کرتے ہوئے نہیں شرماتا. اس کا معنی میں نے پہلے بھی بیان کیا تھا, اصل معنی تو یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کی کسی تخلیق میں کسی شرم کی وجہ ہی کوئی نہیں. ہر تخلیق شاندار ہے, ہر تخلیق کی کنوں میں اتر کے دیکھیں تو آپ ورطۂ حیرت میں ڈوب جائیں گے. اتنا حیرت انگیز نظام تخلیق ہے کہ اس کے چھوٹے سے چھوٹے ذرے میں بھی کمالات کا ایک عالم پنہا ہے, ایک جہان چھپا ہوا ہے. تو ایک تو یہ معنی ہے, لیکن دوسرا معنی یہ ہے کہ مثالیں جب خدا تعالیٰ بیان فرماتا ہے تو اس کے مختلف اثر پڑتے ہیں. جو بیمار لوگ ہیں ان کی مرض میں اضافے ہو جاتے ہیں, جو ایمان والے ہیں ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں. اس لیے سمجھنے کی بات ہے کہ ان مثالوں کو کس طرح سمجھو. بس جو وہ مثالیں جو اللہ تعالیٰ اپنے متعلق یا دوسروں کے متعلق قرآن کریم میں بیان فرماتا ہے ان کے اطلاق کا مسئلہ ہے. ایک مومن ان کو ایسے رنگ میں اطلاق کرتا ہے ان کا کہ اس کا ایمان بڑھتا ہے. ایک کافر ایسے رنگ میں ان کا اطلاق کرتا ہے کہ اس کی بے ایمانی بڑھ جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما یضل بہ الا الفاسقین. گمراہ اللہ کرتا تو ہے مگر صرف فاسقوں کو گمراہ کرتا ہے, کیونکہ ان کے اندر بیماری پہلے سے موجود ہے. اس لیے وہ بیماری اور زیادہ سنگین اور گہری ہو جاتی ہے جب وہ خدا کی کسی مثال کو نہ سمجھ سکے. تو اللہ تعالیٰ نے جو امثلہ قرآن کریم میں بیان فرمائی ہیں, یا حضرت عبدالس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اسماء باری تعالیٰ کے مضمون پر مثالیں بیان فرمائی ہیں, ان کو اس شان کے مطابق سمجھیں جو شان خدا تعالیٰ سے تعلق رکھتی ہے اور خدا تعالیٰ کی ذات پر اطلاق پا سکتی ہے. ورنہ آپ تضادات کی دنیا میں کھوئے جائیں گے اور خدا میں کوئی تضاد نہیں. اور اگر خدا میں تضاد نہ ہو اور آپ کے ذہن میں خدا کی ذات میں تضاد ہوں تو اتنا ہی آپ خدا سے دور ہٹ جاتے ہیں. اس لیے یہ مضمون بہت ہی اہمیت رکھتا ہے کہ آپ اللہ کی ذات کے متعلق اپنے خیالات کو تضادات سے پاک کریں. چنانچہ اسی کی مثال ایک میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حدیث ہے یہ ہے مسلم کتاب التوبہ باب فی الحض علی التوبہ, یعنی مسلم کی کتاب توبہ سے یہ حدیث لی گئی ہے جس کا باب ہے توبہ پر لطف اٹھانا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال قال اللہ عز و جل انا عند ظن عبدی بی وانا معه حیث یذکرنی واللہ اللہ افرح بتوبۃ عبده من احدکم یجد ضالته بالفلاۃ ومن تقرب الی شبرا تقربت الیہ ذراعا ومن تقرب الی ذراعا تقربت الیہ باعا واذا اقبل الی یمشی اقبلت الیہ احرولو. اس کا مطلب یہ ہے, حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انا عند ظن عبدی بی, میں اپنے بندے سے بندے کے لیے اس کے ظن کے مطابق بن جاتا ہوں. اس حدیث کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, اب اس دوسرے تعلق میں بھی اسی حدیث کا ذکر کر رہا ہوں. اللہ اپنے بندے کے ظن کے مطابق ہو جاتا ہے. بس ایک ہی مثال ہو وہ کئی قسم کے ظن پیدا کر سکتی ہے. اگر اللہ کی ذات سے حسن کا تعلق ہے اور سچائی کا تعلق ہے تو اللہ اس کے بندے کے وجود میں اس کے تصور میں ایک حسین ذات کے طور پر جلوہ فرماتا ہے. اگر وہ تصور ناقص ہے
تو پھر ایک بیمار ذات کے طور پر، ایک کمزور ذات کے طور پر اس کے دل میں اترتا ہے، حالانکہ خدا کی ذات میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. تو دراصل بعض تبدیلیاں جو ہمیں دکھائی دیتی ہیں وہ مخلوق کی تبدیلیوں کے نتیجے میں ہیں، ان کے حوالے سے ہیں. بس خدا کسی کو اچھا دکھائی دے رہا ہے تو اللہ فرماتا ہے میں اس کے لیے اچھا بن جاتا ہوں، کوئی کسی کو برا دکھائی دے رہا ہے تو اس کے لیے فرماتا ہے میں برا بن جاتا ہوں. مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ کی ذات ہمارے تصور سے پیدا ہوتی ہے. اب یہ ایک الگ مضمون ہے. اس لیے ان باتوں کو سمجھتے وقت تمام باریک راہوں سے واقف ہونا ضروری ہے، ورنہ انسان کسی مقام پہ بھی ٹھوکر کھا سکتا ہے. تصور میں ایک ذات بنائی جائے اور وہ تصور کی ذات بن کر اترے تو اس کے اندر کچھ بھی تبدیلیوں کی طاقت نہیں ہوتی. لیکن اللہ تعالیٰ تصور کی پیداوار نہیں ہے بلکہ تصور کے مطابق سلوک فرماتا ہے. یہ دو اور بات مختلف باتیں ہیں. تو ذات وہی ہے جس میں کوئی تبدیلی نہیں، خواہ ہم اسے اچھا سمجھیں خواہ برا سمجھیں، خواہ تھوڑا اچھا سمجھیں یا زیادہ اچھا سمجھیں. ذات باری تعالیٰ میں کوئی تبدیلی نہیں، لیکن ہمارا فانوس جو بدلتا ہے اس سے شمع کے رنگ بدلتے ہیں. فانوس کا شیشہ جیسا ہو، جس طرح وہ گردش کر رہا ہو، جس شکل کا وہ بنا ہو، اس قسم کے روشنی کے تصورات سارے ایمان میں پھیل جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ حسن ظن کا تعلق انسان کی بھلائی اور بہبود کے لیے بے حد ضروری ہے. اور اگر اس تعلق میں بدظنی پیدا ہو جائے تو واقعتاً انسان بہت سی خوبیوں سے محروم رہ جاتا ہے. اسی مضمون میں حضرت زکریہ کی دعا کا قرآن میں ذکر ملتا ہے. وہ دعا کرنے کے بعد، عرض کرنے کے بعد کہ میں ایسا ہو گیا، میں ایسا ہو گیا، مجھے بچے کی کوئی امید نہیں، مدتوں سے تیرے لیے حضور دعا کر رہا ہوں. پھر کہتے ہیں ولم اکم بے دعا کا رب شقیہ، اے میرے اللہ اتنی لمبی دعاؤں کے باوجود اس کے کہ مجھے اپنے بچے کی کوئی ظاہری امید نہیں، میں ایسا بدبخت نہیں ہوں کہ تجھ سے دعا کرتے ہوئے مایوس ہو جاؤں. تو دیکھیں حسن ظن تھا جس نے ایسا اثر دکھایا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے بدظن نہیں ہو سکتا تو میں کیوں اس کو اس کے حسن ظن کو سچا نہ کر دکھاؤں. چنانچہ بلا تاخیر خدا تعالیٰ ایک بیٹے کی خوشخبری دیتا ہے، اور بیٹا بھی ایسا جس کے نام کی کہیں کوئی مثال اسے پہلے دنیا نے نہ دیکھی نہ سنی. اسمہ یحییٰ، اس کا نام خدا نے یحییٰ رکھا، اور فرمایا ایسا نام ہے کہ جیسی تیری دعا بے مثل تھی ویسے یہ نام بھی بے مثل عطا کیا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے اوپر ظن رکھنا اور صحیح ظن رکھنا، یہ دراصل حسن ظن رکھنا کے مترادف بات ہے، ایک ہی بات کی دو معنی ہیں. کیونکہ اسماء حسنہ ہیں، اس کے تمام اسماء حسین ہیں، تمام صفات دلکش اور خوبصورت ہیں. بس جب کہتا ہوں حسن ظن تو یہ مراد نہیں ہے کہ ہم کسی بعض دفعہ کسی آدمی کو برا بھی ہو تو حسن ظن کر لیتے ہیں کہ اچھا ہوگا. حسن ظن کے سوا کوئی ظن خدا پر ہو ہی نہیں سکتا، اور اگر ہوگا تو غلط ہوگا. پھر اس لیے اسماء حسنہ نے بتا دیا کہ صرف حسن ظن ہی اس پر چل سکتا ہے، اور کوئی حسن ظن چل ہی نہیں سکتا. اور جب حسن ظن ہوگا تو اللہ اسی حسن اور اسی شان کے ساتھ آپ پر جلوہ گر ہوگا، اسی طرح آپ سے حسن سلوک فرمائے گا. اور جہاں ظن میں کجی آ گئی، اللہ قرض تو نہیں ہو سکتا لیکن اس سے سلوک میں اسی حد تک فرق ڈال دیتا ہے. اور یہ معنی ہے انا عند ظن عبدی بی، کہ میں اپنے بندے کے ظن کے مطابق ہو جاتا ہوں. اب اس سلسلے میں جہاں آگے بڑھنا، قریب ہونا، دور ہٹنا، دوڑنا، ٹہرنا، یہ ساری مثالیں جو بیان فرمائی گئی ہیں، یہ اس پس منظر میں سمجھیں تو آپ کے لیے کوئی اچنبھے کی بات نہیں ہوگی. آپ فرماتے ہیں
وہ میرے متر جہاں بھی وہ میرا ذکر کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں, فاصلہ ہی کوئی نہیں ہے. یہ جو بیان فرمایا ہے یہ ایک بہت ہی اہم حکمت کی بات ہے, آئندہ حدیث کو سمجھنے کی چابی اس بات میں ہے. اب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عارفانہ شان اس بات سے ظاہر ہوتی ہے, جو بات بیان کرنا چاہتے تھے ہو سکتا تھا کسی کو اس سے غلط فہمی ہو جائے, اس لیے پہلے غلط فہمی کے دروازے بند کیے ہیں پھر آگے چلے ہیں. پہلے فرمایا کہ جب وہ میرا ذکر کرتا ہے یاد رکھو میں ساتھ ہوتا ہوں, ہمارے درمیان, میرے درمیان اور مخلوق کے درمیان تو فاصلہ ہے ہی نہیں. لیکن اب میں جو فاصلے کی باتیں کروں گا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں کہیں ہوں اور کہیں نہ کہیں نہیں ہوں. چنانچہ فرمایا میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں, خدا کی قسم اللہ تعالیٰ اپنے بندہ کی توبہ پر اتنا خوش ہوتا ہے کہ اتنا خوش وہ شخص بھی نہیں ہوتا جسے جنگل بیابان میں اپنی گم شدہ اونٹنی مل جائے. اب آپ یہ دیکھیں کہ خوش ہوتا ہے کا حوالہ ایک ایسی وجود سے کے حوالے سے دیا ہے, سے تعلق میں دیا ہے, جس کا وہ سب کچھ ضائع ہو گیا جس پر اس کی زندگی کی بنا ہے, اور جب ملا ہے ایسا بھوکا انسان, ایسا پیاسا انسان جو صحرا میں ایک درخت کے نیچے بیٹھا ہوا ہے, اسے جب وہ گمشدہ اونٹ ملا ہے یا اونٹنی ملی ہے تو وہ سب کچھ مل گیا جو اس کی زندگی کی ضرورت ہے, اس کے بغیر وہ رہ ہی نہیں سکتا تھا. اور اس کی فنا تھی اگر وہ چیز نہ ملتی, اس کا وجود قائم نہیں رہ سکتا تھا اگر وہ اسے کھوئے ہوئے کو نہ پاتا. اس پر جو اس کی خوشی ہے وہ ایک بے مثل خوشی ہے. اور اللہ کی شان دیکھیں کہ اپنی مثال اس بندے کی بھی بیان کرتا ہے جس کے وہ بندہ جو توبہ کر لیتا ہے اور گناہوں سے واپس خدا کی طرف آ جاتا ہے, فرماتا ہے اس کو پانے سے مجھے ویسی ہی خوشی ہوتی ہے جیسی ایک ایسے صحرا میں دھوپ میں ایک درخت کے سائے تلے بیٹھے ہوئے انسان کو ہوتی ہے, جو سستانے کے لیے سوتا ہے آنکھیں کھولتا ہے تو اونٹنی غائب ہے, اس کا سارا سامان اس پر لدا ہوا, اس کے سفر کی ضرورت اس وہ اونٹنی میں موجود, وہ اونٹنی ہو تو وہ سفر کر سکتا ہے, اس کا پانی, اس کا کھانا پینا ہر چیز اس میں ہے. تو وہ اپنی جان کھو دی, وہ حسرت کے ساتھ بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہے اس کا کچھ بھی بس نہیں, تو اچانک اس کو وہ اونٹنی اپنی طرف آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے, جیسی خوشی اس کو ملتی ہے, اس کی زندگی کی ہر ضرورت مل گئی, اس کی جان اس کو دوبارہ مل گئی, اتنی خوشی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ یہ مثال دے کر فرماتا ہے میرا بندہ جب توبہ کر کے میری طرف آتا ہے مجھے ویسی خوشی ہوتی ہے, حالانکہ اس کے جانے کا نقصان ہی کوئی نہیں تھا, خدا کی ذات کے ساتھ اس کا یہ تعلق نہیں تھا کہ اگر وہ نہ ملتا تو خدا تعالیٰ کا کچھ حصہ کھویا جاتا, یہ اس کی ذات کو کسی قسم کا کوئی خطرہ لاحق ہوتا. اللہ تعالیٰ تو یہ فرماتا ہے کہ ساری کائنات بھی اگر میرا احسان نہ فراموش ہو جائے اور مجھے بھلا دے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ خوشی نوبلٹی کی خوشی ہے, یہ نہایت ہی اعلیٰ عظیم کردار کی خوشی ہے جس کی مثال ہمیں انسان میں مل ہی نہیں سکتی سوائے اس کے کہ قریب تر مثال انبیاء میں ملتی ہے. اور اس کا جانا کیا, اس کو واپس آنا کیا, لیکن چونکہ اللہ محسن ہے اور اس کے احسان کا تقاضا تھا ایک ذرے میں بھی اگر کچھ یافت ہو جائے, اس کو کچھ مل جائے تو اللہ کا یہ احسان ہے اس پر, گویا اللہ نے اس کو نہیں پایا اس نے اللہ کو پایا ہے. اور طرز بیان یہ ہے کہ میں نے سب کچھ پا لیا, یہ بھی احسان, حسن و احسان کا ایک معراج ہے, اس سے بالا حسن و احسان تصور ہو ہی نہیں سکتا. پایا اس نے جس نے خدا کو کھو کر سب کچھ کھو دیا تھا, اور خدا یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے سب کچھ پا لیا, وہ میرا سب کچھ کھویا گیا. یہ جو لطف ہے اس میں کوئی جان نہیں ہے, یہ ایک دائمی نجابت کا لطف ہے,
ایک حسن و احسان کا ایک ایسا جلوہ ہے جسے ہمیشہ کی حاصل ہے, اور ہمیشہ اسی طرح ہی یہ جلوہ اپنے خدا تعالیٰ کی مخلوقات پر ظاہر ہوتا رہتا ہے. پس جنتوں کا دوام بھی اسماء باری تعالیٰ پر غور کرنے سے سمجھ آتا ہے. کیوں خدا کے بعد ایسے بندے ہیں جن کے متعلق فرماتا ہے خالدین فیہا, وہ نعمتوں اور جنتوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. کیونکہ اس سے پہلے اس دنیا میں انہوں نے اپنی صفات کو خدا کی ہمیشگی کی صفات کے قریب تر کر دیا تھا, اور خدا کی ہمیشگی کی صفات اس کے حسن و احسان کی صفات کے ساتھ ایک جان ہے, ایک ہی چیز کے دو نام ہیں. اور یہ حسن و احسان اتنا بالا ہے عارضی چیزوں سے, وہ چیزیں جو وقت کے غلام ہیں, کہ ان کے ہونے نہ ہونے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ اپنی ذات میں جاری رہتا ہے. بس اگر آپ خدا کے ایسے محسن بندے بنیں کہ ہر ضرورت کو پورا کرنے پر آپ کو لطف آئے, اور ایسا لطف آئے جیسے گویا آپ کی ضرورت پوری ہو رہی ہے, یہ پیغام ہے اس مثال کا. جو سمجھیں تو پھر اسماء باری تعالیٰ پر غور کا کچھ لطف بھی ہے, اور اسماء باری تعالیٰ سے غور سے فائدہ بھی ہے, ورنہ خالی زبان سے رکھ لینا کچھ بھی حقیقت نہیں رکھتا. اور واقعہ یہ ہے کہ انبیاء اسی سے طاقت پاتے ہیں, اسی سے ان کو استقامت ملتی ہے, ان کو احسان کا مسلسل لطف رہتا ہے. یہ نہیں کہ وہ بڑی مصیبت میں مبتلا ہیں, دنیا ان کو مصیبت میں مبتلا دیکھتی ہے, لیکن اللہ کے کا قرب نصیب ہونے کی وجہ سے ان کو احسان کا لطف آتا ہے, نہ شکری پر بھی احسان کا لطف آتا ہے, کیونکہ اور بھی ان کی عظمت کردار ابھرتی ہے. ایک شخص احسان کرتا ہے, اس کے احسان کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے, ایک شخص احسان کرتا ہے, اس کے احسان کا شکریہ نہیں ادا کیا جا رہا. ایک شخص وہ ہے جس کو گالیاں دی جا رہی ہیں, اذیتیں پہنچائی جا رہی ہیں, تب بھی وہ احسان کر رہا ہے. اب ان کے لطف میں بڑا فرق ہے. وہ جو آخری صورت ہے اس کی کوئی مثال نہیں, کسی اور کوئی احسان کا مضمون اس کے ساتھ مماثلت نہیں رکھتا. یہ بلند ترین مضمون ہے احسان کا. یہ احسان اگر پیدا ہو جائے تو پھر آپ ذات باری تعالیٰ کی اسماء کے قریب تر پہنچ جاتے ہیں. یعنی جتنا بھی قریب ہونا خدا نے ہماری خلقت میں مقدر کر رکھا ہے, اس سے زیادہ ہم قریب نہیں ہو سکتے. مگر جب آپ اتنا قریب ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ آپ کو وہ خلود مل جاتا ہے جو جنت کی صفت ہے, اور اہل جنت کو جنت میں عطا ہوگا, کیونکہ صفات باری تعالیٰ کا لطف ہر حال میں ان میں موجود ہے. ہر حالت میں وہ لطف اٹھا رہے ہیں, کیونکہ وہ احسان اپنی ذات میں ایک ایسا حسن ہے کہ اس سے احسان کرنے والا خود بھی زیادہ خود بھی لطف اندوز ہوتا ہے, بلکہ زیادہ لطف اندوز ہوتا ہے, کیونکہ سب سے زیادہ حسن کو وہ جانتا ہے جس کے اندر سے حسن پھوٹ رہا ہے. اس تعلق میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے عالم الغیب کی ایک ایسی تفسیر فرمائی جس کی کوئی مثال آپ کو کہیں اس سے پہلے دکھائی نہیں دے گی. آپ نے فرمایا عالم الغیب کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اپنی ذات کو بس خود وہی جانتا ہے کہ میں کیا ہوں, ہر دوسرے سے غیب میں ہے, اللہ سے غیب میں نہیں. تو جس کی نظر اپنے حسن پر ہمیشہ ہو اس کو لاب و لاب کی ضرورت کیا ہے, کیونکہ حسن میسر ہو تو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں رہتی. وقت اپنی ذات میں مجسم لطف بن جاتا ہے. بس اللہ تعالیٰ جب فرماتا ہے کہ ہمیں لائبین کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم لائبین بن کر زمین و آسمان کو پیدا کرتے, تو دراصل خدا چونکہ حسن ہے اور حسن ہی کا مجموعہ صفات ہے, اس پہلو سے جب اس کی اپنے حسن پر نظر رہتی ہے تو ہر دوسری بدزیبی اور کراہت جو باہر سے دکھائی دیتی ہے اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی, اور اس میں اس کا دوام ہے. اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عجیب عارفانہ نقطہ ہمارے ہاتھوں میں تھما دیا, اس پر غور کریں تو خدا تعالیٰ کی ذات صفات
اور ان صفات کا وقت سے تعلق سمجھ آ جاتا ہے. وہ ایک ایسا حسن ہے جس پر کسی اور کی نظر نہ ہو تو تب بھی فرق نہیں پڑتا. وہ مجسم اپنے حسن میں مگن ذات ہے. اپنے حسن سے اس کا علاقہ ایسا ہے کہ اس کو کسی اور طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ, ہم نے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے اسے لائب کے طور پر پیدا نہیں کیا, یعنی اپنا وقت گزارنے کی خاطر کوئی بہتر مصرف نہیں تھا اور کوئی کام نہیں تھا, اس لیے ہم نے زمین و آسمان کو پیدا نہیں کیا. لو اردنا ان نتخذ لہوا لاتخذناہ من لدنا ان کنا فاعلین, اگر ہم نے کوئی لہو پسند کی ہوتی تو ہماری ذات میں سب کچھ ہے, اپنی ہی ذات سے وہ چیز پیدا کرتے, کسی اور کے حوالے کی ضرورت ہی کوئی نہیں تھی. بس یہ وہ غیب کو جاننے کا مضمون اس آیت کو سمجھنے میں ہماری مدد کرتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے جو فرمایا کہ وہ غیب کو جانتا ہے, اول معنی اس کا یہ ہے کہ اپنی ذات کو وہ جانتا ہے, اس کے سوا اور کوئی نہیں جانتا, اس کی ذات کے کمالات کو خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا. تو حسن کا یہ ادراک جو خدا کو ہے یہ اس کو ہر دوسری چیز سے مستغنی کر دیتا ہے, اور حسن اپنی ذات میں ہی مگن رہتا ہے, اس کو کسی اور کے تعریف کی بھی ضرورت باقی نہیں رہتی. بس اللہ تعالیٰ کے اندر جو یہ ایک غیر عظیم شان صفت ہے اپنی خوبیوں میں مگن ہو جانا, اپنی خوبیوں سے لطف اندوز ہونا, یہی نجابت کی تعریف ہے, یہی شرافت کی تعریف ہے. اور اس تعریف کے بعد ان خوبیوں کو دکھا کر لطف میں اضافہ نہیں ہوا کرتا, بلکہ لوگوں کے دیکھنے, تعریف کرنے, پسند کرنے, ناپسند کرنے سے یہ بالا ہو جاتی ہے. ایسی صورت میں سچا نیک وہ ہے جس کو دکھاوے سے کوئی غرض ہی باقی نہ رہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی کسی نیکی کے کسی قسم کے دکھاوے سے کوئی غرض ہی نہیں تھی. سمجھتا ہے کوئی, اگر سمجھتا ہے تو اس کا اپنا فائدہ ہے, اور اگر کوئی نہیں سمجھتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی کوئی نقصان نہیں تھا. اس لیے اپنی ذات کو ابھار کر دکھانے کی آپ کو ضرورت پیش نہیں آئی. صرف ایک اس پر یہ اعتراض پیدا ہوتا ہے کہ پھر اللہ نے اپنی ذات کو کیوں دکھایا. چنانچہ احادیث میں ملتا ہے, اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث کا حوالہ دیا ہے اپنے ایک ارشاد میں, كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف, اور دوسری جگہ فرماتے ہیں مسیح علیہ الصلوۃ والسلام, أردت أن أستخلف فخلقت آدما, کہ خدا نے جو فرمایا, اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا کہ میں کنز مخفی تھا, میں ایک چھپا ہوا مستور خزانہ تھا, فأردت أن أعرف, تو میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, دیکھا جاؤں. اور اس کا کسی ذات کے دکھاوے سے تعلق نہیں, کیونکہ خدا نہ بھی دیکھا جاتا تو اس کے ذاتی لطف میں کوئی فرق نہیں. ورنہ یہ کیوں کہا کہ میں مخفی خزانہ تھا, مخفی ہوا ہی کیوں تھا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے ساتھ ہی ایک اور حدیث بھی رکھ دی جس کے الفاظ یہ ہیں, کہ میں نے چاہا کہ میں میرا خلیفہ بنے, تو میں نے آدم کو پیدا کر دیا تاکہ وہ خلیفہ بن جائے. عرب تو میں نے ارادہ کیا, یہ پسند چاہا, ان استخلفا, کہ میں اپنا خلیفہ بناؤں, فخلق تو آدما, پس میں نے آدم کو پیدا کیا.
تو دراصل اپنی ذات کی طرح کی ملتے جلتے وجود پیدا کرنا دکھاوے کی خاطر نہیں ہوا کرتے بلکہ احسان کا یہ بہترین انداز ہے. اسی لیے رحمان سے ہر قسم کی تخلیق پھوٹی ہے. اس کی مثال ایسی ہے جیسے ماں بچہ پیدا کرتی ہے تو اپنے جیسا پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے, اپنے جیسا وجود, یعنی خود بخود کائنات میں خدا تعالیٰ نے ایسی حکمتیں رکھ دی ہیں کہ ہر چیز جو پیدا کرتی ہے اس اپنے جیسا ہی پیدا کرتی ہے. یعنی ماں ارادتاً تو نہیں کرتی مگر ہوتا ایسا ہی ہے. اب وہ جو اپنے جیسا پیدا کرتی ہے تو اس پر پیدا ہو جو پیدا ہوا ہے اس کا کوئی احسان نہیں, لیکن جس نے پیدا کیا ہے اس نے احسان کیا ہے, مگر اس لیے نہیں کہ وہ بچہ اس کو پہچانے. بچہ نہ بھی پہچانے تب بھی وہ محسن ہی رہتی ہے. بچہ حسن کا بدلہ بدی سے دے تب بھی وہ محسن ہی رہتی ہے. بس پہچانے جانے کی خاطر ان معنوں میں نہیں اس کو پیدا کرتی کہ وہ اگر بچہ پیدا ہو اور اس پر پھر وہ احسان کرے اور اس کا پہچاننا اس کی ذات میں ایک اعلیٰ قدر پیدا کر دے یا لطف کا احساس بڑھا دے, ہرگز یہ مقصد نہیں ہوتا. بلکہ اس کا تعلق چونکہ رحم سے ہے, رحمان سے ہے, اس لیے اس کے اندر خدا کی وہ صفت جلوہ گر ہو جاتی ہے جو ماں کے حوالے سے ہمیں خدا کی صفت کو سمجھنے میں بھی زیادہ سہولت پیدا ہو جاتی ہے. چنانچہ ایک ماں کے متعلق آتا ہے کہ اس کا اپنی بہو سے اختلاف تھا, جھگڑا تھا, اور بہو گندی اور ظالم عورت تھی. اس نے ہر طرح سے اس کو اذیتیں پہنچائیں لیکن اپنے بیٹی کی خاطر وہ صبر کرتی رہی, یہاں تک کہ بہو نے اپنے خاوند سے کہا کہ اگر تم مجھ سے سچی محبت کرتے ہو تو اپنی ماں کا سر تشتری پر کاٹ کر لا کے رکھو میرے سامنے, تب میں سمجھوں گی کہ واقعتاً تم مجھ سے محبت کرتے ہو. اور ظالم نے یہی حرکت کی. اب یہ تو کہانی ہے مگر اس کہانی سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کا ایک کچھ عرفان نصیب ہو جاتا ہے, اور اسی تعلق میں یہ بات ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. کہتے ہیں جب وہ سر کاٹ کر لا رہا تھا تو اس کو ٹھوکر لگی اور تشتری سے وہ سر زمین پر جا پڑا, اور سر سے آواز اٹھی, بچہ بھی گرا, میرے بچے تجھے چوٹ تو نہیں لگی. یہ ماں کا جذبہ دکھانے کے لیے کہانی بنائی گئی, مگر اللہ تعالیٰ جب فرماتا ہے کہ میں ایسا خوش ہوتا جسے گم شدہ اوسنی کسی کو واپس مل گئی, تو دراصل یہی مضمون ہے. پس اس کا عرفا کا مضمون یہ نہیں ہے, مطلب نہیں ہے کہ اس کے بغیر خدا تعالیٰ کی کوئی حیثیت نہیں تھی, بلکہ وہ اپنے جیسے وجود پیدا کر کے ان پر احسان کرتا ہے. اور یہ احسان کرنا ایک فطری چیز ہے, جس طرح ماں کی فطرت میں بچہ پیدا کرنا ہے. اور بچے کی تکلیف اس کو ہمیشہ تکلیف پہنچاتی ہے, بچے کی خوشی سے وہ ہمیشہ خوش رہتی ہے. بس اللہ تعالیٰ کے اوپر ان مثالوں کا اگر اطلاق ہوتا ہے تو محض اس حد تک جیسے جس حد تک خدا کی شان ہمیں اجازت دیتی ہے کہ ان کا اطلاق کریں, اور ان کے اطلاق کے بغیر مضمون سمجھ ہی نہیں آ سکتی نہ سمجھایا جا سکتا ہے, کیونکہ لیسا کمثلہ ہی شیون, اس جیسا ہے ہی کچھ نہیں, ہم سمجھیں گے کیا اس کو. بس اس مجبوری کی پیش نظر یہ مثالیں بیان کرنی پڑتی ہیں, اور ان مثالوں کے ذریعے خدا کا جو عرفان دل میں پیدا ہوتا ہے وہ ہمیں خدا سے زیادہ استفادہ کرنے کے اہل بنا دیتا ہے, اور ہم اپنی زندگی کے مقصد کو پورا کرنے کے بہتر اہل بن جاتے ہیں. بس اس پہلو سے یہ مضمون کا سلسلہ محض کوئی علمی ذوقی سلسلہ نہیں, بلکہ ہماری ایک اشد ضرورت ہے جس کے پیش نظر میں سمجھتا ہوں ابھی مجھے کچھ عرصہ اس کو جاری رکھنا پڑے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ